تشریف لاتی ہیں جناب ہادی مچھلی شہری. مطلب رنج و غم سے کس کو حاصل ہے نجات؟ رنج و غم سے شادمانی ہے فقط کہنے کی بات. رنج و غم سے کس کو حاصل ہے نجات؟ شادمانی ہے فقط کہنے کی بات. یہ نہ ہو تو زندگی یہ نہ ہو تو زندگی کچھ بھی نہیں. یہ نہ ہو تو زندگی کچھ بھی نہیں ہے محبت میری ساری کائنات. یہ نہ ہو تو زندگی کچھ بھی نہیں ہے محبت میری ساری کائنات. کیا خبر پروانے میں کیا کہہ دیا؟ خبر پروانے نے کیا کہہ دیا؟ سمع میں رو کر گزاری ساری کیا خبر پروانے نے کیا کہہ دیا؟ سمع میں رو کر گزاری ساری رات. ان سے قائم ہے وفا کی زندگی. ان سے قائم ہے وفا کی زندگی. ارے اشک سودا ہیں میرے آب حیات. ان سے قائم ہے وفا کی زندگی. اشک سودا ہیں میرے آب حیات. آفت غم سے دل بے تاب کو ارے میں تو جگ جانوں کی ہو جائے نجات. آفت غم سے دل بے تاب کو میں تو جگ جانوں کی ہو جائے نجات. اس میں بھی تم کو ہے میرا ہی خیال. ہے تمہاری بے رخی بھی التفات. اس میں بھی تم کو ہے میرا ہی خیال. بے رخی بھی ہے تمہاری التفات. شام ہی سے دل کی حالت ہے خراب. ارے خدا کس طرح گزرے گی یہ رات. شام ہی سے دل کی حالت ہے خراب. اے خدا کس طرح گزرے گی یہ رات. وہ بھی افسانہ ہمارے درد کا. وہ بھی افسانہ ہمارے درد کا. ارے کون سنتا ہے جہاں میں کس کی بات. وہ بھی افسانہ ہمارے درد کا. کون سنتا ہے جہاں میں کس کی بات. آرزو تیری میرا ایمان صحیح. تیری میرا ایمان صحیح. ارے زندگی کو بھی تو حاصل ہو ثبات. آرزو تیری میرا ایمان صحیح. ارے زندگی کو بھی تو حاصل ہو ثبات. غم نہیں غم کی درازی کا مجھے. کٹھی جائے گی شب فرقت کی. غم نہیں غم کی درازی کا مجھے. کٹھی جائے مقصد کتنا ہے وہی ہادی میرے جو عشق میں قیس اور فرحات کے تھے واقعات. کیا خبر پروانے نے کیا کہہ دیا؟ شمع نے رو کر گزاری ساری رات. ہادی مچھلی شہری اپنا کلام پیش کر